مے بوز از زبان درفشان حضرت محمد عربی علیہ السلام من بنا مسجد للہ یو صاحب خدائی سن خاطر مسجد بنائی بدیم دا ساس تر ساس پر ساس رب دینو توفیق ات پر کرن تو امین اگر بو ونہ تہوز گاو دین دہ کلو دود یی چھو زیٹ ات کڑا مگر یہ چھین خیال کہ مے چھ یوم قیامت یوہی چیز ضرورت یہ بہ یٹ شیر چھا پت یری کرا شیر نہ ولہ یاد روز تمن یاد ہی روزان تمن دعائے مغفرت نہ پان پرنا نہ پنن اتھ پت کس جوٹ ساتھ پرنا وا حضرت فرمو من بنا مسجد للہ یو صاحب مسجد بنائے رب سن خاطر بن اللہ لہ فی الجنت مثلہ اللہ تعالی بنائے تمس خاطر جنت اندر یتھی گھر کوشن تہ مز یسا میں خاطر گوس رب العالمین جنت اندر گھر